ISQC के साथ साथ जो है आइजाज है, ISQC के साथ आइजाज है। तो मैं इस वक्त चाहूंगा ये कि जितने भी आइजाज हैं उन तमाम के तमाम आइजा का मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूं, ताकि मैं जब नेक्स्ट क्लास शुरू करूं तो आप लोगों को बैक ऑफ द माइंड जो है ना वो एक अंदाजा हो कि यार आइजा क्या कहता है, इस तरह का भी कोई आइजा है, इस तरह का भी कोई आइजा है, यानी एक बैक ऑफ द माइंड चीज होती है तो आसानी हो जाती है। सबसे पहला जो आइजा है विच इज आइजा 200, ओवरऑल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ इंडिपेंडेंट ऑडिटर एंड कंडक्ट ऑफ ऑडिट इन अकॉर्डेंस विद आइजा। तो आइजा 200 की अगर मैं बात करूं ना, तो आइजा 200 जो है वो मेजरली किस पर्पज से बनाया गया है। तो आइजा 200 का जो मेजर ऑब्जेक्टिव और मेजर पर्पज है ना, वो आइजा 200 जो है वो आपको मेजरली ये बताता है कि जी व्हाट एग्जैक्टली इज ऑडिट। ऑडिट के अंदर बेशुमार तरह की टर्मिनोलॉजीज जो यूज होती हैं वो आपको बताता है। उसके साथ साथ जो है वो आइजा को कैसे यूज करना है, और फिर उसके बाद जो है वो आपको ये बताता है कि ऑडिट यूजिंग आइजा किस तरीके से होगा, या आपको आइजा 200 मेजरली ये बातें बताता है। तो एक आइजा 200 ओवरऑल आपको जो है ना वो एक्सप्लेन करता है कि व्हाट एन ऑडिट इज, ऑडिट किस तरह से होता है, किस तरह से नहीं होता। तो ये आइजा 200 एक चीज ये बताता है। नेक्स्ट अगर मैं कुछ थोड़ा सा और बात करूं, तो और बात करते हुए मैं आगे डिस्कशन करता हूं। द नेक्स्ट वन ऑफ देम इज बेसिकली द आइजा। जो अगला है आपके पास दैट इज बेसिकली आइजा 210। एक मिनट जरा रुकिएगा यार, ये मैं बंद कर दूं। ओके, जो नेक्स्ट वन है आपके पास दैट्स एक्चुअली आइजा 210 व्हिच इज एग्रीइंग द टर्म्स ऑफ ऑडिट एंगेजमेंट। तो जो आइजा 210 है वो आइजा 210 किस पर्पस के लिए बनाया गया है। तो आइजा 210 इस पर्पस के लिए बनाया गया है कि जी जो है जो एक ऑडिट क्लाइंट है और एट द सेम टाइम ऑडिटर है, इनके दरमियान जो एग्रीमेंट है वो एग्रीमेंट किस तरह से होगा, उस एग्रीमेंट में क्या कुछ होगा, वो आपको आइजा 210 गाइड करता है। तो बेसिकली आइजा 210 एक सब कुछ आपको बताता है इन जनरल कि जी जो है वो जब आप एक एग्रीमेंट में अंदर एंटर हो तो आपकी टर्म्स एंड कंडीशन क्या क्या होनी चाहिए, किस किस तरह की होनी चाहिए। एट द सेम टाइम ऑडिट करने के लिए क्या चीज़ें प्री रेक्विजिट्स हैं, और मजीद जो है क्या बोलते हैं कि आपको एक सैंपल इंगेजमेंट लेटर भी देता है जो कि आइजा 210 देता है। आपको एक सैंपल एंगेजमेंट लेटर भी देता है जो कि आइजा 210 देता है। सो दैट इज व्हाट द मेजर पर्पस ऑफ आइजा 210 इज। तो आइजा 210 क्या करता है, एक जनरली गाइड करता है कि भाई अगर तुम ऑडिट में एंटर हो रहे हो ऑडिटर से, अगर तुम कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो क्लाइंट से ऑडिट का, कोई एंगेजमेंट एक्सेप्ट कर रहे हो, तो उस एंगेजमेंट को एक्सेप्ट करते हुए किन चीज़ों को मद्देनजर रखता है, किस तरह से एंगेजमेंट लेटर साइन करना है, क्या करना है क्या नहीं करना, वो आपको आइजा 210 बताता है। If I move forward, next is आइजा 220 जो कि क्वालिटी कंट्रोल फॉर एन ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। नाम पढ़ के आपको समझ में आ जाएगा कि एक ऑडिट परफॉर्म करते हुए क्वालिटी को किस तरह से एनहांस किया जाता है। तो आइजा 220 जो कि क्वालिटी कंट्रोल इन द ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो एक ऑडिटर जब भी ऑडिट परफॉर्म करेगा, हाउ वुड ही मेक श्योर कि ऑडिट क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज ना हो। हाउ वुड ही मेक श्योर कि ऑडिटर जो है वो अप्रोप्रिएट क्वालिटी के साथ ऑडिट परफॉर्म कर रहा हो। दैट्स व्हाट आइजा 210 इज गोइंग टू टेल यू। देन आइजा 230 जो कि आपका ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन का है। तो आइजा 230 जो कि ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन का है वो आपको मेजरली क्या बता रहा होता है, वो आपको ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन के एतबार से बता रहा होता है कि वर्किंग पेपर्स क्या होंगे, एट द सेम टाइम जो ऑडिट एविडेंस होगा उसको किस तरह से आप रेफरेंसिंग करोगे, वर्किंग पेपर की किस तरह से रेफरेंसिंग करोगे। ये तमाम की तमाम चीज़ें आपको कौन बता रहा होता है, आइजा 230 बता रहा होता है। आगे बात करते हैं आइजा 240 ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेटिंग टू फ्रॉड इन एन ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। आपको शायद अपनी पुरानी यादों से याद आ रहा हो कि जो आपने पहले ऑडिट पढ़ा है उसमें आपको एक चीज़ याद आ रही हो कि यार ऑडिटर का काम फ्रॉड डिटेक्ट करना नहीं है, ऑडिटर को पुलिस वाला नहीं है, ऑडिटर को ये इन्वेस्टिगेट तफ्तीशी अफसरान नहीं है, ऑडिटर आईएसआई का बंदा नहीं है, एफबीआई का बंदा नहीं है, आईबी का बंदा नहीं है। ऑडिटर एक ऑडिटर है जो कि कंपनी का ऑडिट करने के लिए आया है, कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे ओपिनियन एक्सप्रेस करने के लिए आया है, और उसका काम कोई फ्रॉड डिटेक्ट करना नहीं है। हाँ, ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ ऑडिट वो अपने जो नॉर्मल प्रोसीजर परफॉर्म करता है, उन प्रोसीजर्स के अंदर अगर उसको कोई फ्रॉडुलेंट अकाउंटिंग मिल जाए, अगर उसको जो है वो कोई फ्रॉड डिटेक्ट हो जाए, फ्रॉड्स आइडेंटिफाई हो जाए, तो उस ऑडिटर को इनको रिपोर्ट करना है, रिस्पॉन्ड करना है। दैट्स व्हाट द ऑडिटर हैज टू डू।
اگلی بات کنسیڈریشن آف لاز اینڈ ریگولیشنز ان این آڈٹ آف فائنینشیل اسٹیٹمنٹ. اب دیکھیں میری بات سنیں, ہر کمپنی کے اوپر لاز اینڈ ریگولیشنز اپلیکیبل ہوتے ہیں اور وہ لاز اینڈ ریگولیشنز کی کمپلائنس ضروری ہوتی ہے. نان کمپلائنس کی ایسے بہت سارے امپلیکیشنز ہو سکتی ہیں, پینلٹیز لگ سکتی ہیں, لائسنسز کی کینسلیشنز ہو سکتی ہیں, بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. تو اب اگر فار ایگزامپل ایک آڈیٹر جب آڈٹ کرنے کے لیے جا رہا ہے تو اس کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ ایک کمپنی کے اوپر کون کون سے لاز اینڈ ریگولیشن اپلائی ہوتے ہیں. تم فارماسیوٹیکل کمپنی کا آڈٹ کرنے جا رہے ہو, تمہیں پتا ہونا چاہیے فارما پہ کون سے لاز اپلائی ہوتے ہیں, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے کون سے رولز اپلیکیبل ہیں. تم ایک ایویشن انڈسٹری کی کمپنی کا آڈٹ کرنے جا رہے ہو, تمہیں پتا ہونا چاہیے کہ اس پہ سول ایویشن اتھارٹی کے کون سے رولز اپلائی ہوتے ہیں اور ان رولز کی وہ کس طریقے سے نان کمپلائنس کر رہا ہے اور اس کی ریپرکشنز کیا ہو سکتی ہیں, اس کی امپلیکیشنز کیا ہو سکتی ہیں, تمہیں پتا ہونا چاہیے ایز این آڈیٹر. تو ایز این آڈیٹر یو شوڈ بی اویئر اباؤٹ دا ریلیونٹ laws and regulations which are applicable on an entity and how it could impact the audit of the financial statements. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے. Then communication with those charged with governance. آپ کو یاد آ رہا ہوگا کہ جی یہ دو الفاظ بہت زیادہ یوز ہوتے ہیں اور وہ دو الفاظ کیا یوز ہوتے ہیں, ایک ہے مینجمنٹ اور ایک ہے دوست چارج وتھ گورننس. کون ہوتی ہے مینجمنٹ, کون ہوتی ہے دوست چارج وتھ گورننس؟ تو آسان الفاظ کے اندر آپ کا جو بی او ڈی ہے نا, بورڈ آف ڈائریکٹرز, وہ دوست چارج وتھ گورننس. جو آپ کے بورڈ آف ڈائریکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیا ہیں, وہ دوست چارج وتھ گورننس. اور مینجمنٹ کون ہے آپ کی؟ مینجمنٹ آپ کی جو ہے نا یہ چیف ایگزیکٹو آفیسر, سی ایف او, چیف آپریٹنگ آفیسر, چیف ٹرننگ آفیسر, چیف انٹرنل آڈیٹر, فلانا. چیف انٹرنل آڈیٹر کا نہ یوز کرو, مسئلہ ہو جائے گا, سوری. تو الٹیمیٹلی دس از واٹ دا مینجمنٹ از. سو آپ کی مینجمنٹ وہ ہے جو روزمرہ کے معاملات چلا رہی ہے. دوست چارج وتھ گورننس کون ہے؟ جو کہ بی او ڈیز ہیں. ان بی او ڈی کو کیا کرنا ہے, ان بی او ڈی کو گورن کرنا ہے, اوور سی کرنا ہے پورے پروسیس کا, جسٹ ٹو میک شیور کہ کمپنی پراپرلی, کمپنی اپروپریٹلی چل رہی ہے, آپریٹ کر رہی ہے. اگلی بات اگر ہم کرتے ہیں تو اگلا کانسیپٹ آپ کے پاس آئزہ 260. انفیکٹ 260 میں ایز این آڈیٹر یو گاٹ ٹو کمیونیکیٹ ود دوست چارج وتھ گورننس. کن سرکمسٹانسز میں کمیونیکیٹ کرنا مینڈیٹری ہے, کیا کیا چیزیں کمیونیکیٹ کرنا مینڈیٹری ہے, تمام کی تمام چیزیں ہم پڑھیں گے. آئزہ 265 کمیونیکیٹنگ ڈیفیشنسیز ان دا انٹرنل کنٹرول ٹو دوست چارج وتھ گورننس. دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ ایک آڈیٹر انٹرنل آڈیٹر نہیں ہے, ایکسٹرنل آڈیٹر کی بات کی جا رہی ہے. ایک آڈیٹر آڈٹ آف فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کرنا ہے, اس آڈیٹر کی ذمہ داری نہیں ہے کمپنی کا انٹرنل کنٹرول, آڈیٹر کی ذمہ داری نہیں ہے. لیکن ایز پارٹ آف آڈٹ آگے آئے 300 کی بات کریں گے, 315 کی بات کریں گے, تو ایک آڈیٹر انڈرسٹینڈنگ لیتا ہے اینٹیٹی کی, ایک آڈیٹر انڈرسٹینڈنگ لیتا ہے اس کے انوائرمنٹ کی. تو جب وہ آڈیٹر انڈرسٹینڈنگ لیتا ہے اینٹیٹی کی اور جب وہ آڈیٹر انڈرسٹینڈنگ لیتا ہے اس کے انوائرمنٹ کی, تو اس انڈرسٹینڈنگ لیتے وقت اگر اس کو کہیں پہ یہ لگتا ہے کہ یار اس کا جو انٹرنل کنٹرولز ہیں اس میں کوئی سگنیفیکنٹ ڈیفیشنسیز ہیں, اس میں کوئی بڑی بڑی ڈیفیشنسیز ہیں, تو ایز این آڈیٹر آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو دوست چارج وتھ گورننس کو وہ سگنیفیکنٹ ڈیفیشنسیز کے بارے میں بتانا ہے. آپ کو انٹرنل آڈٹ پہ رپورٹ دینے نہیں ہے, آپ کو انٹرنل کنٹرول کا ایویلیویشن کرنے کے بعد اس کے اوپر رپورٹ دینے نہیں ہے, آپ آڈٹ آف فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کرنے آئے. لیکن اگر ڈیورنگ دا کورس آف آڈٹ تمہاری نالج میں کوئی کمپنی کی ایسی چیزیں آتی ہیں کہ جو کہ سگنیفیکنٹ ڈیفیشنسیز ہیں انٹرنل کنٹرول کی, تو پھر تمہاری ذمہ داری ایز این آڈیٹر انڈر آئزہ 265 کہ تمہیں کمیونیکیٹ کرنی ہے ڈیفیشنسیز ان دا انٹرنل کنٹرول ٹو دوست چارج وتھ گورننس اینڈ دا مینجمنٹ. نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں آئزہ 300 کی سیریز ہے. آئزہ 300 کی سیریز ہے پلاننگ اینڈ آڈٹ آف فائنینشیل اسٹیٹمنٹ. مطلب آپ پورا آڈٹ پلان کرتے ہیں نا, کیا پلان کرتے ہیں کہ بھائی جیسے کوئی گھر بنانا ہوتا ہے پلان کرتے ہیں, ایسے آڈٹ کرتے ہیں پلان کرتے ہیں کہ جی پہلے کیا کریں گے, پھر کیا کریں گے, پھر کیا کریں گے, کب ٹیم بھیجیں گے, کتنے بندے بھیجیں گے, کس طرح کے تجربے والے بندے بھیجیں گے, فلاں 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 بے شمار طرح کی چیزیں. آئزہ 300 پلاننگ بتاتا ہے کہ بھائی صاحب آڈٹ کی پلاننگ کیسے ہوتی ہے. آئزہ 315 آئیڈینٹیفائنگ اینڈ اسیسنگ دا رسک آف مٹیریل مسٹیٹمنٹ تھرو انڈرسٹینڈنگ اینٹی اینڈ اٹس انوائرمنٹ. تو یعنی کہ ایز این آڈیٹر آپ کیا کرتے ہو, ایک کمپنی کو سمجھتے ہو, اس کے انوائرمنٹ کو سمجھتے ہو, ویدر دیٹ بی انٹرنل انوائرمنٹ ویدر دیٹ بی ایکسٹرنل انوائرمنٹ, اور آپ پھر اس انوائرمنٹ کو, اس کمپنی کو سمجھ کے, اس کے بزنس کو سمجھ کے, اس کے آپریشنس کو سمجھ کے, اس کے حالات کو سمجھ کے آپ پھر رسک آف مٹیریل مس اسٹیٹمنٹ آئیڈینٹیفائی کرتے ہو کہ یار اس کمپنی کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ میں گڑبڑیں کہاں کہاں ہو سکتی ہے,
کیا کیا مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں یہ آپ چیز آئیڈینٹیفائی کرتے ہو. تو آئزہ 315 از ون آف دوز آئزاز وچ از دا موسٹ امپورٹنٹ آئزہ, کیونکہ آڈٹ رسک جب آئیڈینٹیفائی کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں اسی آئزہ کی امپلیکیشن ہوتی ہے میجرلی. دین 320 مٹیریلٹی. آڈیٹر ہے, کوئی مہنگا کام ہے, جلدی کرنا ہے, اور بہت زیادہ پیسے بھی کمپنی کو نہیں لگانا ہے اس پہ, کیونکہ کمپنی اگر آڈٹ پہ بہت زیادہ پیسے لگانا شروع کر دے گی تو کمپنی کا بجٹ آؤٹ ہو جائے گا. آپ سوچیں نا آڈیٹر 100% ٹرانزیکشن چیک کرنا شروع کر دے تو آڈیٹر تو پاگل ہو گیا. آپ سوچو ایک کمپنی سال میں 365 دن کاروبار کرتی ہے, 365 دن اس کی ٹرانزیکشن ہوتی ہیں, روز کی ہزاروں لاکھوں ٹرانزیکشن ہوتی ہیں. اگر آڈیٹر 365 دن کی ٹرانزیکشن چیک کرنا شروع کر گیا تو آڈیٹر تو پاگل ہو جائے گا یار. تو بیسیکلی آڈیٹر مٹیریلٹی کا یوز کرتا ہے کہ بھائی جو چیز مٹیریل ہے اس کے اوپر کام کرو, امٹیریل چیزوں پہ کام نہیں کرو, جو چیز میٹر کرتی ہے اس پہ کام کرو. کروڑ روپے کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ہے, کروڑ روپے کی بیلنس شیٹ ہے, تو کروڑ روپے کی بیلنس شیٹ ہے تو اس میں جو ہے وہ چند ہزاروں چند سو روپے کے اوپر نہیں جاؤ, چند سو روپے اپنا ٹائم نہیں ضائع کرو. میں یہاں پہ بیٹھ کے اگر ایک کمپنی چلا رہا ہوں, ایک بزنس چلا رہا ہوں, ایک ادارہ چلا رہا ہوں, تو میں پیٹی کیش کے حساب نہیں دیکھتا. میرا پیٹی کیش میرے ادارے کا شاید چھوٹا سا ادارہ ہے, اس میں دن کا 2-2.5 ہزار روپے کا پیٹی کیش ہے, شاید 6 مہینے میں ایک بار دیکھ لیتا ہوں حساب, جب جو ہے وہ بار بار کیشیئر آ کے پیسے مانگ رہا ہوتا ہے یا ریکویزیشنز بار بار آ رہی ہوتی ہیں تو حساب دیکھ لیتا ہوں. میرے لیے امٹیریل ہے وہ. میں 2,000 روپے کا مہینے کا دن کا خرچہ, روز کا 2,000-2,500 روپے, مطلب مہینے کا 60,000 روپے 75,000 روپے خرچے کو اگر میں دیکھنے چلا گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں لاکھوں روپے کے خرچے سے اپنے آپ کو ہٹا دوں گا. تو سیم گوز فار دا آڈیٹر آلسو. تو آڈیٹر کو کیا کرنا ہے, آڈیٹر کو بھی یہی کام کرنا ہے کہ یہ ہیز ٹو ایکچولی گو فار دا مٹیریلٹی. تو خیر مٹیریلٹی کیا ہوگی جب آپ پلاننگ اور پرفارمنگ آف آڈٹ کر رہے ہوگے. اور پھر ایٹ دا سیم ٹائم اس کا خیر آئدہ 450 بھی آتا ہے, اس کو بھی دیکھتے ہیں, جو کہ 450 کہتا ہے ایویلویشن آف مس اسٹیٹمنٹ ڈیورنگ دا آڈٹ. تو خیر جیسے جیسے آڈٹ پروگرس کرتا جاتا ہے ہم ری ایویلویٹ کرتے رہتے ہیں کہ بھائی مٹیریلٹی ہم نے صحیح جج کری تھی نہیں کری تھی, یہ جو مس اسٹیٹمنٹس ہو رہی ہیں ہمارے حساب سے یہ مٹیریل ہیں, تو کیا یار کہیں ایسا تو نہیں ہے مٹیریلٹی لیول بہت زیادہ سیٹ کر دیا, کہیں ایسا تو نہیں ہے مٹیریلٹی لیول بہت زیادہ سیٹ کر دیا. یہ تمام کی تمام چیزیں ایز این آڈیٹر آپ کو دیکھنی ہوتی ہیں. اچھا جی, تو نیکسٹ اگر ہم بات کریں تو آئدہ 330 وچ از آڈیٹر ریسپانس ٹو اسیسڈ رسک. تو obviously جب آڈیٹر آڈٹ کرنے کے لیے انڈرسٹینڈنگ آف دا اینٹی آبٹین کر رہا ہوتا ہے تو اس میں اس کو رسک آئیڈینٹیفائی ہوتے ہیں, اور جب وہ رسک آئیڈینٹیفائی ہوتے ہیں تو اس پہ پھر آڈیٹر کے اپنے رسپانسز ہوتے ہیں, اور ان تمام کے تمام رسپانسز کے لیے آئزہ 330 ہمیں بتاتا ہے, گائیڈ کرتا ہے کہ آڈیٹر کیسے رسپانس کرے گا. دین پھر آئزہ 500 کی سیریز ہے جو کہ پورا آڈٹ ایویڈنس سے ریلیٹڈ ہے. اس میں کیا کچھ ہے, پہلا آڈٹ ایویڈنس کیا ہوتا ہے, کس طرح سے گیدر کیا جاتا ہے, کس طرح کا ہونا چاہیے, ساری کوالٹیز آپ کو آئزہ 500 بتاتا ہے. آئزہ 501 جو کہ اسپیسیفک کنسیڈریشنز فار سلیکٹڈ آئٹمز ہیں, تو اس میں میجرلی جو ہے وہ آپ کے پروویژنز ہیں, لٹیگیشنز ہیں, اس کے علاوہ جو ہے آپ کے پاس سیگمنٹ رپورٹنگ وغیرہ ہے, انوینٹری ہے. ان تمام کی تمام چیزوں کی اسپیسیفک گائیڈنس ہے آئزاز کے اندر کہ جی انوینٹری آڈٹ کیسے کرو گے, انوینٹری پہ ایویڈنس کیسے ادا کرو گے, پروویژنس پہ لٹیگیشنز پہ کیسے کلیم کرو گے, سیگمنٹ رپورٹنگ کے جو ہے وہ ایویڈنسز کیسے گیدر کرو گے. آئزہ 501 وغیرہ طور پہ گائیڈنس دیتا ہے. ایکسٹرنل کنفرمیشن آپ کو بیسک آئیڈیا ہے, ریسیویبلز ہیں, پیبلز ہیں, بینک بیلنسز ہیں. تو آپ کیا کرتے ہو, آپ اکثر و بیشتر ایویڈنس گیدر کرنے کے لیے تھرڈ پارٹی کنفرمیشن آبٹین کرتے ہو کہ آپ ایک کمپنی کے کسٹمرز کو لیٹرز بھیجو گے کہ بھائی لاؤ بتاؤ بیلنس کتنا ہے. آپ ایک کمپنی کے سپلائرز کو بیلنس لیٹرز بھیجو گے, بھائی بتا پیبلز کتنے ہیں. آپ ایک کمپنی کی بینک کو لیٹرز بھیجو گے ایز این آڈیٹر کہ بھائی بینک بیلنس کنفرم کر دے, یہ کچھ اور بول رہا ہے تم کچھ اور بول رہے ہو, تو بتا دو اسٹیٹمنٹ کیا کہہ رہی ہے کیا نہیں کہہ رہی وغیرہ وغیرہ وغیرہ. سو دیٹس واٹ اٹ از. پھر دین انیشیل آڈٹ انگیجمنٹ اوپننگ بیلنسز. تو جب بھی پہلی بار کوئی انگیجمنٹ انڈر کرتے ہیں تو پہلی بار انڈر کرنے کی وجہ سے ہوتا ہی ہے کہ ایز این آڈیٹر میں اور آپ رسک فیس کر رہے ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ کمپنی کی جو فائنینشیل اسٹیٹمنٹس ہوتی ہیں وہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس پہ انیشیل میں ریپیٹ کرتا ہوں, جو کمپنی کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس ہوتی ہیں وہ کرنٹ ایئر کی فائنینشیل بھی ہماری ذمہ داری ہوتی ہے, لیکن کرنٹ ایئر کی فائنینشیل کا اسٹارٹنگ پوائنٹ تو اوپننگ بیلنسز ہوتے ہیں. اگر وہ اوپننگ بیلنسز مس اسٹیٹڈ ہوئے تو کرنٹ ایئر کے کلوزنگ بھی تو مس اسٹیٹڈ ہوں گے. تو ایز این آڈیٹر اوپننگ بیلنسز پہ جب تم پہلی بار کسی آڈیٹر اپوائنٹ ہوتے ہو کسی کمپنی کے, تو اس کے اوپننگ بیلنسز پہ کیا پروسیجر پرفارم کرنا ہے وہ آئزہ 510 بتاتا ہے.
एनालिटिकल प्रोसीजर्स, हम रेशियो एनालिसिस करते हैं, हम ट्रेंड एनालिसिस करते हैं, हम रेशियोज में भी हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, बेशुमार हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, बेशुमार तरह के एनालिसिस करते हैं. सो दैट्स ऑल आइजा 520 एनालिटिकल प्रोसीजर्स. ऑडिट सैम्पलिंग, आपको पता है जी ऑडिट में 100% ट्रांजैक्शन थोड़ी चेक होती है. एक तो मैंने बात करी थी मटेरियलिटी की, दूसरी आपको पता है 100% नहीं चेक होता. ऑडिटर हमेशा ऑडिट टेस्ट बेसिस पे परफॉर्म करता है. टेस्ट बेसिस पे परफॉर्म करने का मतलब ये है कि कुछ ट्रांजैक्शन चेक करता है, सारी ट्रांजैक्शन चेक नहीं करता. वो कुछ ट्रांजैक्शन जो चेक करेगा, वो सैंपल्स किस तरह से ड्रॉ करेगा, वो आपको आइजा 530 बताएगा कि भाई साहब ये सैंपल्स कैसे ड्रॉ होता है. अकाउंटिंग एस्टिमेट्स, IS 8 अकाउंटिंग एस्टिमेट को डील करता है, लेकिन पूरे IFRS की एप्लीकेशन में अकाउंटिंग एस्टिमेट है. तुम जब वो IS 2 में NRV एस्टिमेट कर लो, तुम IS 10 में आउटकम्स इवेंट आफ्टर रिपोर्टिंग पीरियड के सॉरी तुम IS 16 के अंदर प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट की लाइफ एस्टिमेट कर लो, रेजिडुअल वैल्यू एस्टिमेट कर लो. तुम जो है वो IS 19 के अंदर जो है वो प्रोजेक्टेड यूनिट क्रेडिट मेथड अप्लाई करके एम्प्लॉइज की जो है वो डिफाइंड बेनिफिट ऑब्लिगेशन एस्टिमेट कर लो. हजारों चीजें होती हैं जो एस्टिमेट पे चल रही होती. तो एस्टिमेट्स को, अकाउंटिंग एस्टिमेट्स को कैसे ऑडिट किया जाएगा, वो आइजा 540 गाइड करता है. फिर फेयर वैल्यू को कैसे ऑडिट किया जाएगा, फिर मजीद उसके साथ साथ जो है रिलेटेड पार्टी के डिस्क्लोजर्स जो है उनको कैसे ऑडिट किया जाएगा, सॉरी इनके रिलेटेड जो डिस्क्लोजर है वो. फिर आइजा 550 रिलेटेड पार्टीज, पेरेंट, सब्सिडरी, एसोसिएट, जॉइंट वेंचर, डायरेक्टर की कंपनी, डायरेक्टर के बेटे की कंपनी वगैरह वगैरह वगैरह, इस तरह की रिलेटेड पार्टीज को कैसे ऑडिट किया जाता है. सब्सिक्वेंट इवेंट्स, ईयर एंड के बाद होने वाले इवेंट्स को कैसे ऑडिट किया जाएगा. ईयर एंड के बाद वैसे तो हम IS 10 में कहते हैं जी एडजस्टिंग नॉन एडजस्टिंग इवेंट, उसकी ऑडिट इंप्लीकेशन क्या है, आइजा 560 गाइड करेगा. आइजा 570 रिवाइज गोइंग कंसर्न, IS 1 कहता है फाइनेंशियल बनाओ, तो सबसे इंपॉर्टेंट अजम्पशन होती है गोइंग कंसर्न. गोइंग कंसर्न पे फाइनेंशियल बना रहे हो तो फाइनेंशियल अलग बनेंगे. अगर कंपनी गोइंग कंसर्न नहीं है तो फाइनेंशियल ऑल्टरनेट बेसिस पे बनेंगे. तो आइजा 570 गाइड करता है गोइंग कंसर्न इवैल्यूएशन कैसे होता है, कैसे नहीं होता, वो आइजा 570 गाइड करेगा. 580 रिटन रिप्रेजेंटेशन, वो कहते हैं ना लिखवा लो लिखवा लो. तो अक्सर हम बहुत सारी चीजें आइजा आपको कहता है भाई मैनेजमेंट से लिखवा लो, लिखावा ले लो. तो जो रिटन रिप्रेजेंटेशन है वो कैसे लेनी है, किन सरकमस्टांसेस में लेनी है, किन सरकमस्टांसेस में लेना मैंडेटरी है, तो ये तमाम की तमाम चीजें आइजा 580 में पढ़ेंगे. देन 600 की सीरीज में एक ग्रुप ऑडिट्स हैं कि अगर आप पेरेंट हो, सब्सिडरीज हैं, एसोसिएट्स हैं, जॉइंट वेंचर्स हैं, सबको पूरे ओवरऑल ग्रुप को ऑडिट कैसे करोगे. अगर पेरेंट का ऑडिटर कोई और है, सब्सिडरी का ऑडिटर कोई और है, एसोसिएट का ऑडिटर कोई और है, जॉइंट वेंचर का ऑडिटर कोई और है, तो ये मुख्तलिफ तरह के ऑडिटर से कैसे कॉरेस्पॉन्ड करना है, कैसे इनसे इन्फॉर्मेशन लेनी है, कैसे उस इन्फॉर्मेशन को कंपाइल करके तुम्हें अपना ऑडिट ओपिनियन देना है, ये तमाम चीजें पढ़ेंगे. आइजा 610 यूजिंग द वर्क ऑफ इंटरनल ऑर्डर, जरूरी नहीं ऑर्डर एक्सटर्नल ऑर्डर सारे काम खुद करे, इंटरनल ऑर्डर पर रिलाई कर सकता है. ही कैन रिलाई ऑन द वर्क ऑफ इंटरनल ऑर्डर. ही कैन आस्क द इंटरनल ऑर्डर के भाई तू बता दे क्या करना है, सही है, तू जो काम करके आ रहा है उसका कुछ थोड़ा सा एविडेंस हमें दे दे, हम उस पर रिलाई कर लें. बट अगेन देयर आर सर्टेन प्रोटोकॉल्स दैट नीड टू बी फॉलोड. 620 एक्सपर्ट चाहिए होता है जी. ऑयल एंड गैस कंपनी का आप ऑडिट कर रहे हो, एक्सप्लोरेशन कंपनी का आप ऑडिट कर रहे हो, आप किसी और टेक्निकल कंपनी का ऑडिट कर रहे हो, कंस्ट्रक्शन कंपनी का ऑडिट कर रहे हो, एक्सपर्ट चाहिए. एक्सपर्ट चाहिए आपको. भाई एक बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट हो रही है, 15 साल से कंस्ट्रक्ट हो रही है, अब हर साल WIP में है, वो बोल रहा है जी आज हमने जो है वो 5 करोड़ की कंक्रीट लगा दी, आज हमने 15 करोड़ का सरिया लगा दिया, आज हमने 20 करोड़ की कंक्रीट लगा दी. ओ भाई मैं ऑडिटर हूं, मैंने डेबिट क्रेडिट पढ़े, मैं कहां से वेरीफाई करूंगा. मुझे एक्सपर्ट चाहिए, आर्किटेक्ट चाहिए, मुझे स्टील स्ट्रक्चर डिजाइन का बंदा चाहिए. फिर आइजा 700 पूरा ऑडिट रिपोर्ट से रिलेटेड है, तो मुख्तलिफ तरह के ऑडिट रिपोर्ट की पूरी इंप्लीकेशंस जो है ना वो हैं यहाँ पे, ये सारी चीजें पढ़ेंगे. 800 की सीरीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, लोगों को नहीं पता होता तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ. तो बेसिकली 800 की सीरीज में एक आइजा 800 स्पेशल कंसिडरेशंस, ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर्ड इन अकॉर्डेंस विद स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क. अक्सर और बेहतर ऐसा होता है कि कुछ कंपनीज के ऊपर जो है ना वो दो तरह की फाइनेंशियल बनानी होती है. एक उनको स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क्स गिवन होते हैं कि जी तुमने फला रिपोर्टिंग के लिए फला तरह की फाइनेंशियल बनानी है, तो वो स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क्स हैं. अब तुम एज एन ऑडिटर ऑडिटेड नॉर्मल फाइनेंशियल का तो ऑडिट कर रहे हो,
اگر اسپیشل پرپز فائنینشیل کا آڈٹ کرو گے تو اس پہ جو ہے وہ آپ کے پاس کس طرح سے ہوگا, تو وہ آپ کو آئدہ 800 گائڈ کرے گا. آئدہ 805 اسپیشل کنسیڈریشن آڈٹ آف سنگل فائنینشیل اسٹیٹمنٹس اینڈ اسپیسیفک ایلیمنٹس اکاؤنٹس اور آئٹمس آف فائنینشیل. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے آپ بول دو بھائی صرف ریسیویبل کا آڈٹ کر دے, بھائی صرف سیلس ٹیکس ریفنڈیبل کا آڈٹ کر دے, بھائی صرف پیبل کا آڈٹ کر دے. کبھی کبھار گورنمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, تو اس کیس کے اندر کیا ہوتا ہے, یہ آئدہ 805 اپلائی ہوگا. آخری 810 engagements to report on summary financial statement which is basically بہت ساری کمپنیز کو بائی لا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے سمرائز فائنینشیل بنا کے دو. یہ جو ڈیٹیلڈ فائنینشیل ہے اس کے علاوہ ایک سمری فائنینشیل بناؤ, اس پہ آڈیٹر سے الگ اوپینین لو. تو اس میں پھر ہم دیکھیں گے کس طرح سے ہم آئزہ 700 کی رپورٹ میں اس کو میٹر میں ادر میٹر میں ریفر بھی کرتے ہیں کہ یار ہم نے سمری فائنینشیل اسٹیٹمنٹ پہ بھی اوپینین دیا ہے, اس کو اور اس کو مکس نہیں کر دینا, وہ الگ ہے یہ الگ ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو یہ تمام کی تمام چیزیں پورے آئزہ میں ہیں. آئزہ 200 سے شروع ہو کے آئزہ 810 پہ اینڈ ہوتا ہے, اور وہ اس میں مختلف طرح کے آئزہ کیا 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 ریکوائر کرتے ہیں, یہ میں نے آپ کو ان جنرل بتا دیا.